تتبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. بلوغ المرام جو حدیث کی مشہور کتاب ہے، اس کا گزشتہ ہم نے قربانی سے متعلق جو چیپٹر ہے اس سلسلے میں مختلف باتیں بتائی تھیں، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ قربانی ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس درجات کی بلندی کا یہ ذریعہ اور سبب ہے. ویسے تو ہر آدمی دنیا میں اپنے مقصد کے لیے قربانی دیتا ہے، مگر اگر کوئی دین کی سربلندی کے لیے، دعوت اسلامی کو پھیلانے کے لیے قربانی دے تو یہ انبیاء کرام کا طریقہ ہے. اس کی یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. ہم نے اس سلسلے میں جو تعلیمات اور ہدایات دی گئیں احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں، اس کا کچھ ذکر کیا، جس کا خلاصہ یہ تھا کہ قربانی، اس کا بیک گراؤنڈ، پس منظر جو سورہ صافات میں ذکر کیا گیا، اس کو ہم اپنے ذہن و دماغ میں رکھیں کہ قربانی صرف گوشت خوری کا ذریعہ نہیں، بلکہ قربانی ایک فکر کا نام ہے، ایک نظریہ ہے اور ایک سوچ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیش کی جس عظیم مقصد کے لیے. حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے آپ کو پیش کیے ایک عظیم مقصد کے لیے، وہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے اس پر عمل کیا، اس پر بھی ہم سب کو غور کرنا چاہیے. باقی قربانی کے سلسلے میں کچھ اشکالات لوگوں نے پیدا کرنے کی کوشش کی، کچھ شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی. کچھ لوگ انہوں نے اس طرح کی تحریک چلائی کہ جیسے قربانی کے موقع پر جانوروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی ہے، لہٰذا اس پر پابندی لگا دی جائے. کچھ لوگوں نے جو اپنا نام مسلمانوں ہی کے دفتر میں، رجسٹر میں درج کرواتے ہیں، انہوں نے قربانی کی اہمیت کو گھٹانے کی کوشش کی کہ اس کے ذریعے سے گوشت کا ضیاع ہوتا ہے، میٹ ویسٹ جاتا ہے، لہٰذا آپ قربانی کے بجائے وہ دولت کو جمع کر کے کسی اچھے مقصد کے لیے، ویلفیئر کام میں اس کو لگا دیجئے. بظاہر دیکھنے میں یہ دونوں قسم کے اعتراضات وزنی لگتے ہیں، لیکن تھوڑا سا غور کریں تو اتنے ہی یہ بے معنی بھی ہیں، بے مقصد بھی ہیں. اس لیے کہ وہ تحریکیں جو عید کے موقع پر اچانک بیدار ہو جاتی ہیں اور جانوروں کے حقوق، تحفظ جانوران، مویشیوں کے حقوق، جانوروں کے اینیمل ویلفیئر اور اینیمل بینیفٹ وغیرہ وغیرہ کے نام سے دیکھنے میں یہ لیبل بڑے اچھے لگتے ہیں، مگر اس کے پیچھے عزائم اتنے ہی زیادہ مکروہ اور غلط ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ واقعی جانوروں کا تحفظ چاہتے ہیں اور اینیملز اور ان کے حقوق کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ دنیا میں جو مختلف قسم کے زو بنے ہوئے ہیں، ہر شہر بلکہ بعض جگہ ایک ایک شہر میں کئی کئی ہیں، ان کو پہلے ختم کر دیجئے. کیونکہ وہاں پر جو مختلف جانوروں کو باندھ کر رکھا گیا ہے، پنجروں میں مقید کر کے رکھا گیا ہے، ان کی آزادی کے خلاف ہے، ان کی نیچر کے خلاف ہے. آپ اپنی تفریح اور اپنے مشغلے کے لیے انہیں باندھے ہوئے ہیں، ان کو پہلے آزاد کروائیے. پھر دوسرا، انہیں یہ کام کرنا چاہیے کہ ہمیشہ سے اپنے علاقے میں جو گوشت کی دکانیں چل رہی ہیں، میٹ سپلائر جو ہیں، چاہے وہ سلاٹر ہاؤس ہو، چاہے وہ اسی طرح کے کوئی اور کام کرنے والے ہوں، ان کو سب سے پہلے بند کروائیے، تاکہ معلوم ہو کہ واقعی آپ صرف مسلمانوں کے خلاف نہیں، بلکہ جانوروں کے لیے آپ کی کوششیں ہیں. اور وہ سال بھر گوشت فروخت جو ہو رہا ہے، اس میں صرف مسلمان نہیں، بلکہ بہت سارے سپلائر میٹ کے کاروبار میں غیر مسلم بھی ہیں، ان کی بھی بڑی بڑی تجارتیں اور کاروبار ہے. تو آپ اٹھیے اور پہلے انہیں بھی روکنے کی کوشش کیجئے. سال میں ایک مرتبہ اچانک بیدار ہونا، اس کا معنی یہ ہے کہ نہ آپ کو جانوروں کے حقوق سے کوئی دلچسپی ہے، نہ آپ اس کے لیے کام کر رہے ہیں، بلکہ اس کا مقصد کچھ اور ہے. اسی لیے عین بقرعید کے موقع پر آپ کی رگیں پھڑکنے لگتی ہیں. اور اس میں دوسری طرف کچھ وہ لوگ بھی ہیں جو اپنا نام مسلمانوں کے رجسٹر میں تو لکھوانا چاہتے ہیں، مگر اسلام پر عمل کیے بغیر. ورنہ آپ کا دماغ، آپ کی سوچ، آپ نے سمجھ لیا کہ اتنی ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر آپ سوچ سکتے ہیں. اور اگر آدمی اس طرح کی سوچ والا ہو تو اس کا مقام کیا ہوگا، اس کا جواب خود آپ کو مل جائے گا. آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو وحی کی روشنی میں کسی چیز کا ذکر کرتے ہیں، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، وحی جو نازل ہوتی ہے اس کی روشنی میں آپ حکم دیا کرتے ہیں،
وہی آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور آپ اللہ کی شریعت میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ تو نے یہ غلط قانون بنایا اور ہمارا دماغ اس سے زیادہ سوچ رہا ہے، یعنی خالق رب العالمین احکم الحاکمین اس سے زیادہ آپ سوچ رہے ہیں، فائدے اور نقصان کے بارے میں آپ کی عقل اس سے زیادہ کام کر رہی ہے کہ آپ گویا اللہ کو مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ قربانی کے لیے جانوروں کو ذبح کرنے کے بجائے اس کی رقم اگر جمع کر کے خرچ کر دی جائے تو اس میں ثواب زیادہ ملنا چاہیے، تو گویا کہ آپ زیادہ جانتے ہیں حکمت کو، آپ زیادہ جانتے ہیں مصلحت کو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ آپ کو امت کا درد ہے، آپ کو امت کے مسائل کا احساس ہے۔ یہ باتیں دیکھنے میں چاہے جیسی ہی لگتی ہوں، یہ ان لوگوں کی باتیں ہیں جو دین کے نام پر دین کو ختم کرنا چاہتے ہیں، جو دین سے ایک طرف محبت کا اظہار کرتے ہیں مگر ان کے رگ و ریشے میں دین سے دشمنی بھری ہوئی ہے۔ ورنہ ایک آدمی جو اپنے آپ کو مسلمان کہے اور اللہ کے خلاف بات کرے، ایک اپنے آپ کو مسلمان کہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے خلاف جسارت کرے، قرآن کیا کہتا ہے اس بارے میں دیکھیے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اللہ کی قسم، اس وقت تک تم مسلمان نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم اپنے اختلافات، آرگیومنٹ، تکرار یا ڈاؤٹس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم اور فیصل نہ تسلیم کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا، بند ہو گئی میری زبان، آپ کی زبان، میرا آرگیومنٹ، آپ کا آرگیومنٹ، میری تکرار، آپ کی تکرار۔ جب نبی کا فرمان آ گیا، نبی کی سنت آ گئی، فل اسٹاپ۔ یہ دین اور مسلمان ہونے کی پہچان ہے، اور اگر کوئی یہ نہیں کرتا تو اس کا معنی ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ لا یؤمنون، وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ نبی کا فرمان آئے اور آگے سے اف اینڈ بٹ، یہ اور وہ، لیکن اور اگر اور مگر میں آپ جو ہے الجھتے رہ جائیں گے تو یہ دین نہیں ہوگا۔ قربانی ایک ایسی چیز ہے جو قرآن میں پیش کی گئی۔ قربانی جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی کی جو حدیث اس سے پہلے آپ کو سنائی جا چکی، اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ عشر سنین یضحی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی زندگی وہاں قربانی پابندی کے ساتھ آپ دیا کرتے تھے۔ جب یہ نبی کی سنت، صحابہ کرام نے اس پر عمل کیا، تو یہ سنت ہم سب کے لیے ہے، یہ حکم ہم سب کے لیے ہے۔ اس لیے اس طرح کے خوش نما کلمات کہنے والے، ان کے ذہن اور اس میں جو آلودگی ہے اس کو بھی سمجھیے، اس کو بھی محسوس کیجئے۔ یہ ہمدرد دین کے ہو سکتے، نہ یہ ہمدرد اپنے آپ کے ہو سکتے۔ جو آدمی اپنے پاؤں پر اس طرح کی کلہاڑی مارے، اس طرح کی ضربیں چلائے، وہ کیسے ہمدرد ہو سکتا ہے؟ ہم یہاں چاہیں گے کہ تھوڑا سا وقفہ کریں، کیونکہ گزشتہ لیکچر کے بعد کافی سارے سوالات ہمارے رہ گئے تھے۔ بات آگے قربانی کے آداب اور اس کے احکام سے پہلے اگر آپ کے کچھ سوالات ہوں تو پہلے وہ کر لیجیے۔ جی، السلام علیکم سے۔ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ تھا کہ قربانی کے روز جو روزہ رکھتے ہیں لوگ، یہ کہاں تک صحیح ہے؟ اور اگر رکھتے ہیں تو وہ بولتے ہیں کلیجی کے ساتھ روزہ کھولتے ہیں، اور جو قربانی نہیں کرتا ان کا کیا مطلب؟ قربانی کے دن روزہ رکھنا، یا جو لوگ روزہ رکھنے کی بات کرتے ہیں، اصل میں وہ روزہ نہیں ہے، کیونکہ عیدین کے موقع پر روزہ رکھنا خلاف سنت ہے۔ رمضان کی عید ہو، عید الفطر یا عید الاضحیٰ، اس دن روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ اگر آپ عید کر رہے ہیں تو روزہ نہیں ہو سکتا، دونوں چیزیں بیک وقت نہیں ہو سکتی، عید ہوگی یا روزہ ہوگا۔ اگر آپ عید کی نماز پڑھ رہے ہیں تو روزہ نہیں رکھ سکتے آپ۔ البتہ بقرعید کے موقع پر عید کے آداب میں یہ بات ہے، اس کو عرف عام میں ہو سکتا ہے آپ کے علاقے میں لوگ جو ہے آسانی سے سمجھنے کے لیے روزے کا نام دیتے ہوں، لیکن وہ شرعی صوم نہیں ہے۔ اس لیے کہ اس کے آداب یہ ہیں، جیسے عید الفطر، رمضان کی عید میں ہم جب جاتے ہیں تو کھجور کھا کر جانا یہ سنت ہے، تاک کھجوریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھایا کرتے تھے عید الفطر کے موقع پر۔ اور عید الاضحیٰ میں سنت یہ ہے کہ کوئی چیز کھائے پیے بغیر جائیں، آپ سب سے پہلے وہاں جائیں گے اور عید کی نماز ادا کر کے واپس آئیں، اور اگر آپ کے گھر قربانی ہو رہی ہے تو قربانی کرنے کے بعد اس کے گوشت سے تناول کریں۔ اب یہ جو بات ہے کہ کلیجی لیور سے کھائیں شروع کریں، یا اس کا کوئی گوشت کا پیس لے لیں، یہ اپنے اپنے ذوق کی بات ہے۔ اصل میں کلیجی بعض علاقوں میں اس لیے کہ وہ ایزی آپشن ہے، اور خواتین اس کو اس لیے پسند کرتی ہیں کہ بہت تیزی سے وہ پک جاتی ہے،
تو ان کو زیادہ ٹائم بھی نہیں لگتا، اور چونکہ نماز وغیرہ پھر قربانی کرتے کرتے کچھ وقت ہو جاتا ہے، تو کوئک آپشن کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا ہے. ورنہ اگر کوئی آدمی میٹ کے پیس کر لے اور اس کو بنا کر کھائے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، تو یہ ایک مسنون چیز ہے. لیکن اگر کہیں قربانی میں دیر ہے یا کوئی آدمی اس دن قربانی نہیں کر سکتا، تو اسے تو فوری کھا لینا چاہیے، چاہے وہ ناشتہ نارمل ناشتہ کریں یا عید کی مناسبت سے مرغن ناشتہ کریں، لیکن فوری کھا لینا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیخ، اکثر دیکھا جاتا ہے کہ قربانی کو جانوروں کو آپس میں لڑایا جاتا ہے، یا کبھی کبھی یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جانور کو لڑا کے ان سے پیسہ بھی جیتا جاتا ہے، جگار بھی کھیلا جاتا ہے، مرغا مرغیوں سے بھی لڑائی جھگڑا کیا جاتا ہے. اس کے بارے میں ذرا روشنی ڈالیں. یہ جو جانوروں کو آپس میں لڑانا ہے، شرعی طور پر یہ غلط ہے، یہ درست نہیں ہے کہ جانوروں کو اس طرح سے لڑایا کریں. اور جو لوگ قربانی کے جانور کو اس طرح سے لڑاتے ہیں، وہ تو اور بھی زیادہ جرم کر رہے ہیں، کیونکہ قربانی کا جانور جو ہے ہمارے لیے باعث اجر و ثواب ہے، اور اس کے لیے آپ جوا اور اس طرح کی چیزوں میں لگا دیں اس جانور کو، تو اس کی اہانت اور توہین ہے. جہاں بھی اس طرح کے کچھ لوگ ہیں، وہ اس سے توبہ کرنا چاہیے. یہ ویسے ہی جانوروں کے خلاف ہے. بعض جگہوں پر، بعض علاقوں میں کبھی لوگ کتوں کو لڑاتے ہیں، کبھی مرغوں کو لڑاتے ہیں، کبھی بٹیرے لڑاتے ہیں، اور نہ جانے کیا کیا چیزیں. شرعی اعتبار سے یہ سب غلط چیزیں ہیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. کیا قرض لے کے قربانی جائز ہے؟ ہاں، یہ بڑا اہم سوال ہے کہ قرض آدمی کے پاس اگر پیسہ نہ ہو تو کیا وہ دوسروں سے پیسہ لے کر قربانی کر سکتا ہے؟ اس کے لیے آپ تھوڑا سا انتظار کیجئے، ایک مختصر بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ناظرین، وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ قربانی ایک ایسی عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس درجات کی بلندی کا یہ ذریعہ اور سبب ہے. ویسے تو ہر آدمی دنیا میں اپنے مقصد کے لیے قربانی دیتا ہے، مگر اگر کوئی دین کی سربلندی کے لیے، دعوت اسلامی کو پھیلانے کے لیے قربانی دے، تو یہ انبیاء کرام کا طریقہ ہے. اس کی یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے. ہم نے اس سلسلے میں جو تعلیمات اور ہدایات دی گئیں احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں، اس کا کچھ ذکر کیا، جس کا خلاصہ یہ تھا کہ قربانی، اس کا بیک گراؤنڈ، پس منظر جو سورہ صافات میں ذکر کیا گیا، اس کو ہم اپنے ذہن و دماغ میں رکھیں کہ قربانی صرف گوشت خوری کا ذریعہ نہیں، بلکہ قربانی ایک فکر کا نام ہے، ایک نظریہ ہے اور ایک سوچ ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیش کی، جس عظیم مقصد کے لیے حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے آپ کو پیش کیے، ایک عظیم مقصد کے لیے، وہ ہمارے سامنے ہونا چاہیے. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے اس پر عمل کیا، اس پر بھی ہم سب کو غور کرنا چاہیے. باقی قربانی کے سلسلے میں کچھ اشکالات لوگوں نے پیدا کرنے کی کوشش کی، کچھ شبہات پیدا کرنے کی کوشش کی. کچھ لوگ، انہوں نے اس طرح کی تحریک چلائی کہ جیسے قربانی کے موقع پر جانوروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوتی ہے، لہٰذا اس پر پابندی لگا دی جائے. کچھ لوگوں نے، جو اپنا نام مسلمانوں ہی کے دفتر میں رجسٹر میں درج کرواتے ہیں، انہوں نے قربانی کی اہمیت کو گھٹانے کی کوشش کی کہ اس کے ذریعے سے گوشت کا ضیاع ہوتا ہے، میٹ ویسٹ جاتا ہے، لہٰذا آپ قربانی کے بجائے وہ دولت کو جمع کر کے کسی اچھے مقصد کے لیے، ویلفیئر کام میں اس کو لگا دیجئے. بظاہر دیکھنے میں یہ دونوں قسم کے اعتراضات وزنی لگتے ہیں، لیکن تھوڑا سا غور کریں تو اتنے ہی یہ بے معنی بھی ہیں، بے مقصد بھی ہیں، کیونکہ عبادت وہی ہے جس میں جو طریقہ بتایا گیا اسی کے مطابق عمل کیا جائے. اگر کوئی شخص اس میں کمی بیشی اپنی طرف سے کرتا ہے تو ناقابل معافی ہے، وہ ناقابل قبول ہے. دین میں کمی بیشی کی کسی کو اجازت نہیں دی گئی. اور وقفے سے پہلے کچھ سوالات کیے جا رہے تھے، ان میں ایک سوال یہ تھا کہ اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے تو کیا آپ قرض لے کر قربانی کر سکتے ہیں؟ یہ چیز درست نہیں ہوگی. اگر آپ کے پاس طاقت نہیں ہے تو قربانی نہ کریں، کیونکہ قربانی ایسا فریضہ نہیں ہے کہ جس کو ہم فرض عین کہتے ہیں، کہ ہر آدمی کو لازماً کرنا ہے. اگر آپ کو اللہ نے سہولت دی ہے تو آپ قربانی کریں، اور اگر کوئی آدمی ایسا ہے جس کے پاس گنجائش نہیں ہے تو چھوڑ دے، وہ نہ کرے قربانی. قرض لینا اور اپنے آپ کو مشکل میں ڈالنا یہ درست نہیں. البتہ کبھی ایسے ہو سکتا ہے، قرض کی مختلف شکلیں ہیں، کبھی ایسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کی ریگولر آمدنی ہے اور اتفاق سے قربانی کے موقع پر وہ پیمنٹ میں تاخیر ہو گئی. مثال کے طور پہ کبھی کہیں آپ کام کر رہے ہیں،
हो सकता है कि वो छुट्टियों का मौका था और दो दिन पहले ऑफिस बंद हो गया तो आपकी पेमेंट नहीं हुई, और आपको मालूम है कि दो दिन बाद जब ऑफिस खुलेगी तो वो पैसे आपको मिल जाएंगे। इसके लिए आप किसी से लेते हैं, ये भी कर्ज ही है, चाहे दो दिन के लिए हो, मगर ये कर्ज वो नहीं है जो मजबूरी का कर्ज है। अगर ये लेकर आप कुर्बानी करें तो ये ठीक है, क्योंकि आपको मालूम है कि मैं हकदार हूँ, इतने पैसे आने वाले हैं मेरे अकाउंट में, मगर छुट्टी की वजह से, बैंक की तातील थी, इस वजह से वो पेमेंट नहीं हो सकी, दो दिन बाद मुझे मिल जाएंगे और जैसे ही मिलेंगे मैं पे कर दूंगा, तो आप कुर्बानी दे सकते हैं पैसे लेकर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शेख, मेरा सवाल ये है कि दरअसल आजकल जैसा ही कुर्बानी में हिस्सा लिया जाता है तो वो हिस्सा लेना जायज़ है क्या, और खानदान की तरफ से अगर एक हिस्सा लिया तो पूरे खानदान की कुर्बानी हो सकती है, या कोई भी बकरे के शक्ल में छोटा जानवर पूरे खानदान के लिए दिया जा सकता है? खानदान की तरफ से क्या बकरा या एक हिस्सा पूरा हो सकता है? तो देखिए, खानदान का लफ्ज़ जो है ना, डिपेंड करता है आप किस सेंस में बोलते हैं। असल में आपके जेरे परवरिश जो हैं, मसलन आपकी बीवी है, आपके बच्चे हैं, और वो बच्चों में भी वो जो अभी छोटे हों, जिनकी आप परवरिश करते हों, जो शादीशुदा हों, जिनकी अपनी कमाई है, वो नहीं है, उनकी तरफ से एक कुर्बानी काफ़ी है। इसको कहते हैं एक घराना, एक घराने की तरफ से। वरना समझ लीजिए कि किसी का दादा है मसलन, और वो दादा जान कुर्बानी दे रहे हैं, अब उनका बेटा, उसकी फैमिली है, उसकी कमाई है, सब कुछ है, पोता, उसकी भी कमाई है, उसकी भी शादी है, उसकी भी सब कुछ है, अब आप कहेंगे कि सबकी तरफ से मैं एक ही बकरा दूंगा तो ये सिलसिला बहुत दूर तक जाएगा। तो इसलिए ये खानदान एक है, मगर दादा के जिम्मे ये ज़रूरी नहीं है, ख़ास तौर पर जब बेटा, उसकी शादी हो गई, उसकी आमदनी अलग है, पोता, उसकी भी शादी हो गई, उसकी आमदनी अलग है, तो सब एक ही कुर्बानी में चलाएं, ये नहीं है। बल्कि एक आदमी अपने जो मातहत हैं, जो अपनी जेरे परवरिश हैं, उनकी तरफ से अगर वो दे तो ठीक है। और बाकी रहा कुर्बानी में हिस्सा लेना, यानी गाय में 7 आदमी हिस्सा ले सकते हैं, और इसी तरह बकरा देंगे तो एक फैमिली की तरफ से होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। शेख, मेरा सवाल यह है कि लोग कुर्बानी करते हैं तो गैर मुस्लिम को दावत देते हैं और गोश्त उनके घर भेजा, क्या ये देना जायज़ है? कुर्बानी का गोश्त क्या गैर मुस्लिम को दिया जा सकता है या उसको दावत खिलाई जा सकती है? बहुत अच्छा सवाल है। बिल्कुल खिलाई जा सकती है, और उसको जो है शरीक भी किया जा सकता है इस मौके पर। बल्कि आप जो है कोशिश करें कि उनको भी बताएं कुर्बानी का असल में कंसेप्ट क्या है, क्यों हम कुर्बानी देते हैं, ताकि उसके जहन में भी आए कि कुर्बानी ऐसी नहीं है जैसे कोई जाकर किसी मंदिर पर या किसी और जगह पर कोई जानवर नजर नियाज के तौर पर पेश करता है, बल्कि कुर्बानी क्यों की जाती है, अगर उसको समझाएं तो ये एक बेहतरीन जरिया भी होगा। इससे पहले किसी ने जानवरों के बारे में भी बात की थी, तो देखिए जानवरों के बारे में जो गलतफहमियां पैदा की गईं, एक तो उनकी इस्लाम दुश्मनी, लेकिन दूसरा उसमें कुछ अपने मुसलमानों की बेइत्तेदालियां भी शामिल हैं। बेइत्तेदाली क्या है? कोई भी काम अगर आप लिमिट और कंट्रोल के बगैर करेंगे तो उसका रिएक्शन भी होगा। मसलन ये है कि जानवर को इस्लामी तौर पर लिटाने के, ज़बा करने के कुछ आदाब बताए गए, अब आप गली में ठहरे हुए हैं और वो गलत तरीके से उसको ज़बा करें या गलत तरीके से ज़मीन पर डालें, उसमें देखने वाले मुसलमान भी हैं, गैर मुस्लिम भी हैं, तो इसकी वजह से एक रिएक्शन पैदा होगा, और ये रिएक्शन पैदा हुआ आपके गलत एक्शन की वजह से, गलत अमल की वजह से, गोया आप उसका सबब बने। इसलिए जो मुसलमान करते भी हैं कुर्बानी, उनको नॉर्मल दिनों में जो जानवर ज़बह किया जाता है उससे ज़्यादा एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए, ताकि वो लोग जो इस्लाम के करीब आना चाहते हैं, आपके अमल से उनको करीब लाने का मौका मिले, ना कि उनको दूर भगाएं आप। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख, जो कुर्बानी का जानवर रहता ना, उसका कितना हिस्सा घर में रख सकते हैं और कितना हिस्सा जो है गरीबों में तकसीम कर सकते हैं? हाँ, कुर्बानी के जानवर का कितना हिस्सा हम घर में रखें और कितना तकसीम करें, इस सिलसिले में जो सही बात है वो ये है कि आपकी घरेलू ज़रूरत पर ये बात डिपेंड करती है। वो ये है कि आपके घर में अफराद ज़्यादा हैं, ज़्यादा हिस्सा रख लें, उसका एक हिस्सा तकसीम कर दें, और अगर घर में अफराद कम हैं तो आप कम हिस्सा घर के लिए रखें और ज़्यादा हिस्सा तकसीम कर दें। ये टोटली डिपेंड करता है आपकी फैमिली साइज़ के ऊपर, वरना शरी कोई ये हुक्म नहीं कि इतना ऐसे करें, इतना ऐसे करें, कम और ज़्यादा ये अपने हालात के ऊपर डिपेंड करता है। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। शेख, मेरा सवाल यह है कि हम कुर्बानी कितने दिन तक कर सकते हैं, 3 दिन या 4 दिन तक? कुर्बानी कितने दिन तक कर सकते हैं, सबसे बेहतर है तो कुर्बानी 10वीं ज़िलहज्जा ही को करें, ये सबसे अफजल और सबसे बेहतर तरीका है।
لیکن اگر اس دن نہ کر سکے یا اس کا ٹائم، یہ جو ہے ایام تشریق، ایام تشریق کہتے ہیں 11, 12 اور 13 تاریخ، تو 11 کو بھی کر سکتے ہیں، 12 کو بھی، 13 کو بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے عید کو ملا کر 4 دن ہوں گے، اور بعض علماء نے کہا عید کو ملا کر صرف 3 دن آپ کریں 12 تاریخ تک، لیکن چونکہ احادیث میں زیادہ سپورٹ یہ اس رائے کی ہے کہ آپ عید کے علاوہ ایام تشریق میں بھی کر سکتے ہیں، تو یہی زیادہ وزنی رائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ دیکھا گیا ہے کہ جب قربانی کی جاتی ہے تو جو گوشت ہے اس میں جو اچھی اچھی چیزیں ہوتی ہے تو وہ اپنے لیے رکھ لیتے ہیں، باقی دوسروں میں بانٹ دیتے ہیں، تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ دیکھیے، نیکی کا طریقہ تو یہ ہے، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اچھی چیز اللہ کے راستے میں دیں گے زیادہ ثواب پائیں گے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ساری اچھی چیزیں خود رکھ لیں اور جو چیزیں بیکار ہیں وہ دوسروں کو تقسیم کر دیں؟ اس سے بہتر ہے کہ تھوڑا سا ایسے کر لیا کریں کہ مکس کر لیا کریں، کچھ چیزیں اپنے پاس رکھ لیں، کچھ دوسروں کو دے دیں۔ مثلاً اگر آپ شوقین ہیں تو کلیجی خود رکھ لیں اور گردے دوسروں کو دے دیں، تاکہ اس کا بھی بھلا ہو اور آپ کا بھی بھلا ہو جائے۔ ہمارے کچھ اور سوالات ہیں اور اسی طرح اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن ہمارا وقت چونکہ بہت لمیٹیڈ ہے اور یہاں پر ہمیں اپنے پروگرام کو روکنا پڑ رہا ہے۔ کوشش کریں گے آئندہ انشاءاللہ تعالی قربانی کے سلسلے میں احکام اور مسائل بیان کیے جائیں۔ انتظار کیجئے ہمارے اگلے پروگرام کا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب هو الحبيب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما.